بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اشعار حضرت مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ مجاز جناب حضرت خالد اقبال طائب صاحب کے ہیں۔ حمدیہ کلام کے یہ اشعار ہیں۔ ان اشعار کی خاصیت یہ ہے کہ ہر ہر شعر مسنون دعا کے ساتھ منسوب ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت میں بہت ہی پیارے اشعار ہیں، ملاحظہ فرمائیے۔ جب بادل گھر گھر آئے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب آپ نے می برسائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ اللہم انا نعوذ بک من شر ما ارسل به، اللہم صیبا نافعا۔ جب آپ نے می برسائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب چڑیاں شاخ پہ چہکی، جب کلیاں باغ میں مہکی۔ الحمد للہ الذی اقالنا یومنا هذا ولم یہلکنا بذنوبنا۔ جب چڑیاں شاخ پہ چہکی، جب کلیاں باغ میں مہکی۔ جب صبح نے پھول کھلائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب آپ نے می برسائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب سورج نے منہ موڑا، جب دن نے ناتا توڑا۔ جب سورج نے منہ موڑا، جب دن نے ناتا توڑا۔ جب شام کے بڑھ گئے سائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب آپ نے می برسائے، تب آپ بہت یاد آئے۔ جب بجلی زور سے چمکی، جب بادل نے دی دھمکی۔ اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك۔ جب بجلی زور سے چمکی، جب بادل نے دی دھمکی۔ جب شمس و قمر گہنائے، تب آپ بہت یاد آئے۔
جب آپ نے می برسائے تب آپ بہت یاد آئے، جب گھر سے گئے ہم باہر، جب اوڑی دعا کی چادر، اللهم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج، بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى اللہ ربنا وتوکلنا، جب گھر سے ہم گئے باہر، جب اوڑی دعا کی چادر، جب لوٹ کے ہم گھر آئے تب آپ بہت یاد آئے، جب بادل گھر گھر آئے تب آپ بہت یاد آئے، جب آئینہ آیا مقابل صورت پہ ہوا جب خوش دل، اللهم احسنت خلقی فحسن خلقی، جب آئینہ آیا مقابل صورت پہ ہوا جب خوش دل، جب حسن پہ ہم اترائے تب آپ بہت یاد آئے، جب آپ نے می برسائے تب آپ بہت یاد آئے، جب ہم کو مرض نے گھیرا اور ڈال دیا جب ڈیرا، انی مسنی الغر وانت ارحم الراحمین، جب ہم کو مرض نے گھیرا اور ڈال دیا جب ڈیرا، جب ہم اس پہ گھبرائے تب آپ بہت یاد آئے، جب آپ نے می برسائے تب آپ بہت یاد آئے، جب آپ کے گھر ہوئے حاضر رحمت ہوئی کھل کر ظاہر، جب آپ کے گھر ہوئے حاضر رحمت ہوئی کھل کر ظاہر، قسمت نے جو دن یہ دکھائے تب آپ بہت یاد آئے، جب آپ نے
سائے تب آپ بہت یاد آئے. روضے کی زیارت کر کے تسکین بصارت کر کے, روضے کی زیارت کر کے تسکین بصارت کر کے اشک آنکھوں نے برسائے تب آپ بہت یاد آئے. جب آپ نے منبر برسائے تب آپ بہت یاد آئے. دیکھا جو کسی کو غم میں تکلیف میں رنج و الم میں. الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلاک به وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. دیکھا جو کسی کو غم میں تکلیف میں رنج و الم میں, چپکے سے دعا کر پائے تب آ بہت یاد آئے. جب آپ نے منبر برسائے تب آپ بہت یاد آئے. آواز اذان کی آئی جب نطق نے لی انگڑائی, جب نطق نے لی انگڑائی, الفاظ دعا کے بھائے تب آپ بہت یاد آئے. جب بادل گھر گھر آئے تب آپ بہت یاد آئے. الفاظ دعا کے صدقے آقا کی عطا کے صدقے صلی اللہ علیہ وسلم. الفاظ دعا کے صدقے آقا کی عطا کے صدقے, تائب نے جو نغمے سنائے تب آپ بہت یاد آئے. جب بادل گھر گھر آئے تب آپ بہت یاد آئے. جب آپ نے منبر برسائے تب آپ بہت
بہت یاد آئے۔